अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, आज जिस उन्वान के ऊपर, जिस टॉपिक के ऊपर हम बात करने वाले हैं, वो टॉपिक ऐसा है कि बहुत सारे लोग इस टॉपिक को सुनना चाहते हैं और हर बंदा या हर दूसरा बंदा इस प्रॉब्लम के अंदर फंसा हुआ है इल्ला माशाल्लाह। मसला ये है कि रिज़्क़ में बरकत नहीं है। माल तो बहुत आता है, लेकिन कहाँ चला जाता है, कहाँ खर्च हो जाता है, आने से पहले उसका जाना तय हो जाता है कि कहाँ कहाँ इसने जाना है, और फिर बचता कुछ नहीं है हाथ में। यानी बेबरकती है, रिज़्क़ से बरकत उड़ गई है। और फिर होता यह है कि बहुत सारे लोग बाबाओं के पास चले जाते हैं, और वो बाबा भी ऐसे बाबा होते हैं कि बस अल्लाह की पनाह, वो खुद अपने रिज़्क़ का इंतज़ाम दूसरों का रिज़्क़ कुशादा करके जो है पैदा करते हैं अपना रिज़्क़ लोगों के मुताबिक, वरना रिज़्क़ का देने वाला तो अल्लाह है। वल्लाहु खैरुर राज़िक़ीन, और बेहतरीन रिज़्क़ तुम्हारे रब का है। और अल्लाह पाक फरमाता है अल्लाहु यबसुतुर रिज़्क़ लिमन यशाउ व यक़दिर, अल्लाह ताला जिसका चाहता है रिज़्क़ बढ़ा देता है, जिसका चाहता है तंग कर देता है। और एक जगह अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्दि इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा व यअलमु मुस्तक़र्रहा व मुस्तौदअहा, कि ज़मीन पर चलने वाला कोई जानदार ऐसा नहीं है जिसके रिज़्क़ का ज़िम्मा अल्लाह के ऊपर ना हो, और अल्लाह खूब जानता है कि उसको किस तरीके से वो रिज़्क़ देना है, कहाँ पर उसका रिज़्क़ पहुँचाना है। और हमारे यहाँ पर यही चीज़ है कि उसने बांध दिया, उसने जादू कर दिया, उसने ये कर दिया, उसने वो कर दिया। एक तरफ तो हम ये कहते हैं कि अल्लाह ताला अगर न चाहे तो ज़मीन का एक ज़र्रा भी अपनी जगह से हिल नहीं सकता, पेड़ का एक पत्ता हिल नहीं सकता, वो हर शय पर कादिर है। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर पर हमारा सबका ईमान है। और फिर जहाँ पर अपने रिज़्क़ की बात आ जाती है तो उसने बांध दिया, उसने ये कर दिया, उसने वो कर दिया। अल्लाह ताला यहाँ पर इरशाद फरमा रहा है अल्लाहु यबसुतुर रिज़्क़ लिमन यशाउ व यक़दिर, तुम्हारा रब जिसका चाहे रिज़्क़ बढ़ा दे, जिसका चाहे तंग कर दे। तो क्या वो बाबा अल्लाह ताला से बड़ा है? उसका जादू, उसका पावर क्या अल्लाह ताला से बड़ा है? उसका पावर अल्लाह अगर देना चाहे तो कौन रोक सकता है? अल्लाह अगर ना देना चाहे तो कौन ला सकता है? तो बाबाओं के पास ना जाओ, अपना शेड्यूल चेक करो, अपने अमाल चेक करो, कहीं हमसे कोई ख़ता तो नहीं हो रही। पहले बहुत रिज़्क़ आता था, वो रहता भी था, बरकत भी उसके अंदर होती थी, लेकिन अब अचानक से रिज़्क़ के अंदर प्रॉब्लम आ गई। तो बाबाओं के पास ना जाओ, अपना शेड्यूल चेक करो। नमाज़ें हो रही टाइम पर, माँ बाप का दिल तो नहीं दुखाया हमने, या किसी का दिल तो नहीं दुखा हमारी ज़बान की वजह से, हमारे हाथ की वजह से, या कोई ऐसा काम तो नहीं हो गया जिससे अल्लाह ताला नाराज़ हो गया हो। इसलिए कि रिज़्क़ का देना और रोकना अल्लाह के अलावा कोई नहीं कर सकता, और उसने ज़िम्मा लिया है। मुझे एक वाक़या इस वक्त याद आ रहा है, मैं आपके सामने पेश करूँ। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ये वाक़या। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम नहर के किनारे बैठे हुए थे, तो एक चूंटी आई, आंट जिसको हम कहते हैं, वो आई, उसके मुँह में गेहूँ का दाना था। वो आई नहर के किनारे, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम उसको देख रहे थे नहर के किनारे। वो आई नहर के किनारे से, वो खड़ी थी नहर के किनारे पर, तो नहर के अंदर से एक मेंढक ने अपने मुंह को बाहर निकाला, तो ये चूंटी उस मेंढक के मुंह में चली गई। वो मेंढक नहर के अंदर चला गया। थोड़ी देर के बाद वो मेंढक फिर बाहर आया और किनारे पर उसने मुंह खोला, तो चूंटी उसके मुंह से बाहर निकली, लेकिन अब चूंटी के मुंह के अंदर दाना नहीं था गेहूँ का। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम गौर से देख रहे थे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने ये पावर दी थी कि वो हर एक से बात कर सकते थे, कोई भी अल्लाह ताला के मखलूक को वो हर एक से बात करते थे। तो उन्होंने शान से पूछा कि आंट तू कहाँ गई थी? तेरे मुंह में गेहूँ का दाना था, तू किनारे पर आई, मेंढक के मुंह में चली गई, और फिर तू अंदर चली गई वो मेंढक के साथ, और फिर तू बाहर आई तो अब तेरे मुंह में गेहूँ का दाना भी नहीं है, तो ये मामला क्या है? तो उस चूंटी ने कही कि या नबी अल्लाह, दरअसल मसला ये है कि आप नहर के अंदर वो पत्थर देख रहे हो सुराख वाला? कहाँ देख रहा हूँ? कहूँ सुराख के अंदर बहुत सारे अंधे कीड़े मकोड़े हैं, बहुत सारे अंधे कीड़े मकोड़े हैं। तो अल्लाह ताला ने मेरे ज़िम्मे ये लगाया है कि मैं गेहूं का दाना रोज़ाना अपने मुंह में लूं,
کنارے پر آؤ. اور یہاں پر اس مینڈک کی ڈیوٹی ہے کہ مینڈک اس نہر سے اپنے منہ کو باہر نکالے, مجھے پروٹیکٹ کرے پانی سے, نہر سے. اگر میں چلی جاؤں گی تو بہہ جاؤں گی. تو اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس مینڈک کے ذمہ یہ لگایا ہے کہ وہ مینڈک مجھے اپنے منہ میں لے, پروٹیکٹ کرے مجھے, اور وہ جو ہے اس سوراخ والے پتھر کے پاس مجھے لے کر کے جائے. وہاں پر میں ان اندھے کیڑے مکوڑوں کے لیے یہ گیہوں کا دانہ لے کر جاتی ہوں, اور پھر وہ کیڑے مکوڑے اس گیہوں کے دانے کے ذریعے سے اپنا رزق حاصل کرتے ہیں. تو جو رب اتنی بڑی کائنات کے اندر, ایک چھوٹی سی نہر کے اندر, ایک چھوٹے سے پتھر کے اندر اندھے کیڑوں مکوڑوں کا خیال کرتا ہو, ان کو رزق پہنچاتا, وہ ہمیں اور تمہیں نہیں پہنچائے گا. لیکن ہم اس کے فرما بردار بنے تو صحیح, وہ رزق تو تمہارا پہنچاتا ہے, ہم سب کا رزق پہنچاتا ہے, لیکن برکت ختم ہو جاتی ہے. اب برکت کیوں ختم ہوتی ہے؟ تو ہم سیدھے بابا کے پاس جائیں گے, کسی نے جادو کر دیا, کسی سے دیکھا نہیں جا رہا, اس طریقے کی باتیں ہوتی ہے. شیڈیول چیک کریں. دیکھو میں آپ کے سامنے نا 3 چیزیں رکھوں گا. یہ 3 چیزیں ہیں جو رزق کو تنگ کر دیتے ہیں, یعنی بے برکتی لے کر آتے ہیں. نمبر 1, وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو تکلیف, جو مصیبتیں تم پر آتی ہے, جو پہنچتی ہے تکلیف تمہیں, تو تمہارے ہاتھوں کی کمائی ہے. بہت سارے جرم کو تو اللہ معاف کر دیتا ہے, لیکن جو پہنچتے ہیں وہ تمہارے ہاتھوں کی کمائی. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ اگر مومن کو کانٹا بھی چبھتا ہے تو وہ اس کے گناہ کی وجہ سے چبھتا ہے. تو یہ رزق میں جو تنگی آ رہی ہے تو گناہ ہو رہے ہوں گے ہم سے. اب گناہ کیا ہے؟ ہر وہ چیز جو خلاف شرع ہو, جو ہے جھوٹ بول کر کاروبار کرنا, یہ بھی گناہ ہے. نماز ترک کرنا, یہ بھی گناہ ہے. ماں باپ کا دل دکھانا, یہ بھی گناہ ہے. کسی کو تکلیف پہنچانا, یہ بھی گناہ ہے. ہماری ہاتھ اور زبان سے پڑوسی محفوظ نہ ہو, یہ بھی گناہ ہے. یعنی پورا شیڈیول چیک کرنا ہوگا سوسائٹی کا, ہمارے اعمال کو دیکھنے ہوں گے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. کوئی ایسا کام تو نہیں ہم سے ہو رہا جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے رزق تنگ کر دیا. چیک کریں. نمبر 2, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بدکاری محتاجی لاتی ہے, اور اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد ہے کہ میں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ میں بدکار کو محتاج کر دوں. اس لیے قرآن میں کہا وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشًا, کہ زنا کے قریب بھی نہ جاؤ, یہ بے حیائی کا راستہ ہے, یہ برائی کا راستہ ہے, اس کے قریب بھی نہ جاؤ. اب بدکاری کیا ہے؟ زنا کرنا تو بدکاری ہے ہی. آنکھ سے کسی کو دیکھنا اور غلط سوچنا, یہ بھی بدکاری ہے, یہ آنکھ کی بدکاری ہے. ہاتھ سے چھونا, یہ ہاتھ کی بدکاری ہے. پیر سے اس کی طرف چل کے جانا, یہ پیر کی بدکاری ہے. تو بد نگاہی تو ہم سے نہیں ہو رہی, ہم چیک کریں. اگر بد نگاہی ہو رہی ہے تو یہ سبب ہے رزق کی تنگی کا اور بے برکتی کا. تو خیال کریں کہ بدکاری محتاجی لے کر کے آتی ہے, اس سے بچیں. نمبر 3, سودی کاروبار یا سودی لین دین کرنا. اللہ تعالیٰ نے قرآن مقدس میں سینکڑوں مقامات پر سود کی مذمت کی ہے. ایک جگہ اللہ تعالیٰ قرآن مقدس میں ارشاد فرماتا ہے کہ یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات, کہ اللہ تعالیٰ نے یہ ارشاد فرمایا اور اللہ تعالیٰ کا یہ فیصلہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سود کو مٹاتا ہے اور صدقات کو بڑھاتا ہے. یعنی سود جو ہے نا جتنا بھی ہے, اس لیے اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ سود جب آدمی لیتا ہے یا سودی لین دین کچھ کرتا ہے نا آدمی, تو بظاہر اس کو یہ معلوم ہوتا ہے کہ اس کا جو رزق ہے نا وہ بڑھ رہا ہے, لیکن وہ کم ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ اس کو مٹھا دیتا ہے. صدقہ اگر کوئی بندہ کرتا ہے, بظاہر یوں لگتا ہے کہ وہ جا رہا ہے مال, لیکن اللہ تعالیٰ اس کو بڑھا دیتا ہے. اور اللہ کے رسول فرماتے کہ جس نے میں اپنی زبان میں کہہ رہا ہوں کہ 1 روپیہ جس نے جان بوجھ کر سود والا کھایا, کہ اس کو پتہ ہے کہ سود کا ہے, اس نے کھایا, تو وہ ایسے کہ جس نے 36 مرتبہ زنا کیا, 36 مرتبہ اس نے بدکاری کی, وہ ایسے ہے. اللہ کے رسول فرماتے کہ محتاجی, یہ جو سود ہے نا, یہ محتاجی لے کر کے آتا ہے. تو اگر سودی لین دین اگر چل رہا ہے, اور پھر یہ کہ ہم جو ہے یہ سوچ رہے ہو کہ
گھر میں بے برکتی ہے، آ رہا ہے کہاں جا رہا ہے پتہ نہیں چل رہا ہے، کورٹ کچہری میں چلا جا رہا ہے، پولیس اسٹیشن میں چلا جا رہا ہے، اور پتہ نہیں دواخانوں کے اندر ہاسپٹلوں کے اندر جا رہا ہے۔ چیک کرے اپنے اعمال کہ اپنے اعمال کیا ہے۔ ہمارے اعمال کی وجہ سے تو یہ ایسا نہیں ہو رہا، ہم گناہ کے اندر یا بے نمازی ہو گئے یا قرآن کی تلاوت نہیں کر رہے، ادروائز کوئی بھی نیکی اگر چھوڑ رہے گناہ کر رہے ہیں، بے برکتی آنی ہے، کیونکہ رزق کا دینے والا، کشادہ کرنے والا، گھٹانے والا اللہ ہے۔ کوئی بابا، کوئی فقیر، کوئی پیر، کوئی نہیں ہے۔ آپ کا رزق اللہ آپ کو دیتا ہے۔ آپ کا رزق اگر تنگ ہو رہا ہے، اللہ کر رہا ہے، کیوں کر رہا ہے، یا آپ کو دیکھنا ہے کہ کون سا آپ کے کام ہو رہا ہے۔ کوئی بابا، کوئی فقیر آپ کا رزق 1 روپیہ بھی آپ کو نہیں دے سکتا اگر اللہ نہ چاہے دینا۔